ادائے قرض میں آسانی کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم اکفنی بحلالک عن حرامک واغنی بفضلک عمن سواک۔ اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك۔ اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك۔ اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك۔ اس کا مفہوم، اے اللہ اپنے حلال کے ذریعے مجھے حرام سے بچا، اور مجھے اپنے فضل سے اپنے ماں سوا سے مستغنا فرما دے، آمین یا رب العالمین۔ زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے۔